عمران خان صاحب سے لوگوں کی توقعاتیں ہیں، جو لوگ سلاخوں کے پیچھے ویسے ہی تھے، نواز شریف صاحب، ان کی بیٹی، ان کے داماد، ویسے ہی سلاخوں کے پیچھے، تو یہ مجھے بتائیں، آپ تو ان کے اتنے کلوز ایسوسیٹ، ہی از نامینیٹڈ یو ایز اے پریزیڈنٹ، کیا تھنکنگ تھی؟ میں سمجھتا ہوں کہ وہ تھنکنگ یہ تھی کہ یہ کیفیت کا امکان تھا کہ ان کو بیل مل جائے اور وہ چلے جائیں، تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ جیسے پریکاشن کہ ان کو ای سی ایل پہ ڈالا، اور کوئی وجہ نہیں کہ نہ ڈالیں، کیونکہ دیکھیے عمران خان صاحب اس پر ہمیشہ آبجیکٹ کرتے رہے اس بات کے اوپر کہ عام جو چوری کرتا ہے اس کے ساتھ تو بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، کچھ اس کے لیے بڑا چور، چھوٹا چور، تو پارٹی فیلٹ ویری کمفرٹیبل کہ ای سی ایل پر ضرور ڈالا۔